ये हमारे जमाने का है। आरबीआई कहता है डिजिटल पेमेंट अपनाओ, औरों को भी सिखाओ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान उज़मा शबीर आपका खैर मकदम करती हूँ यूथ फोरम के आज के दिलचस्प शुमारे में। नाज़रीन, यूथ फोरम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातचीत करते हैं और आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो रहेगा एनहांसिंग एजुकेशनल एंड कल्चरल वैल्यूज़ इन जम्मू एंड कश्मीर। नाज़रीन, जैसा कि आज का दौर तेज़ी से बदल रहा है और बदलती दौर में हमें हमारे सकाफती वर्से को महफूज रखने की ज़रूरत है, लेकिन इनको महफूज रखने में हमें कई सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। इसके साथ साथ तालीम को फरोग देने में भी हमें कई सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। कैसे हम इन चैलेंजेस का सामना कर सकते हैं और कैसे हम इन चैलेंज का हल तलाश कर सकते हैं और कैसे हम एक ब्रिज क्रिएट कर सकते हैं जो मॉडर्नाइजेशन और हमारे ट्रेडिशनल वैल्यूज़ को कनेक्ट कर सके, इन सब चीज़ों पे गुफ्तगू करना निहायत ही ज़रूरी है। तो आइए सबसे पहले आपका तारुफ कराते हैं हमारे माहिरीन से। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम एजाज अहमद परे, जो कि हैं लेक्चरर और इसके साथ साथ इन्होंने कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जैसे नेट सेट एग्जाम्स क्वालिफाई किए हैं। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है आज के हमारे प्रोग्राम में। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, हमारे साथ और दो मेहमानान मौजूद हैं, आइए इनसे आपका तारुफ कराते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम इनामुल हक पीरजादा, जो कि कर रहे हैं बैचलर्स डिग्री इन इंग्लिश IUST से। आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम मोइज एजाज भट्ट साहब, जो कर रहे हैं बैचलर्स डिग्री इन जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में। आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे आज के थैंक यू फॉर प्रोग्राम में। इनवाइटिंग मी। सबसे पहले एजाज साहब आपसे शुरुआत करते हैं, क्योंकि आप हमारे मरकजी मेहमान हैं। बात करते हैं तालीम की, तो तालीम के जरिए हम कैसे हमारे जो कल्चरल हेरिटेज है उनको प्रिजर्व कर सकते हैं, उनको प्रमोट कर सकते हैं? जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा। तालीम से हम कल्चर यानी हमारी सकाफत को कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं। जहाँ तक तालीम का ताल्लुक है, ये एक समाजी अमल है और हर एक समाजी अमल ऐसा होता है जिसका कोई ना कोई मकसद होता है। और तालीम ये एक ह्यूमन प्रोसेस है, ये इंसान ने खुद शुरू किया है, ये कोई नेचुरल प्रोसेस नहीं है। बिल्कुल। जो स्कूल सिस्टम है, जो एजुकेशन सिस्टम है, इट इज क्रिएटेड बाय मैन हिमसेल्फ। और जो भी काम इंसान करता है उसका कोई ना कोई मकसद होता है। बिल्कुल सही। इसी तरह अगर हम तालीम की बात करें, इसके कसीर मकासद हैं, एक ही मकसद नहीं है। कहीं इसका मकसद इंडिविजुअल डेवलपमेंट है, कहीं इसका मकसद सोशल डेवलपमेंट है, कहीं इसका मकसद वोकेशनल डेवलपमेंट है, और इसके साथ साथ एक बहुत ही अहम इसका मकसद है, दैट इज कल्चरल डेवलपमेंट, यानी सकाफती डेवलपमेंट, कल्चर का फरोग। ये इसका एक अहम मकसद है। और अगर जो आपका सवाल है, अगर इसका जवाब मैं आपको ऐसे दूं, जो एजुकेशन है, द वर्ड एजुकेशन, ये वर्ड एजुकेशन बेसिकली एक लैटिन वर्ड से आया है, एजुकियर। और एजुकियर का जो मीनिंग है, इंग्लिश में हम कहते हैं एजुकियर मीन्स टू नरिश। जब हम नरिश करने की बात करें तो बच्चे को किस चीज के साथ नरिश करेंगे, ये सवाल है कि किस चीज के साथ नरिश करना है। तो वी हैव टू नरिश द चाइल्ड, वी हैव टू एनरिच द चाइल्ड विद द हेल्प ऑफ बिलीफ्स, विद नॉलेज, with customs, with traditions, with laws, with attitudes, with habits. और ये customs, beliefs, traditions, laws, this all is our culture. यही culture है। यानी इससे हमें पता चला कि one of the fundamental aim of education is transmission of culture. तो एजुकेशन, तालीम शुरू ही इसीलिए की गई है, यानी जो एक फॉर्मल सिस्टम ऑफ एजुकेशन बनाया गया। अगर हम एंशिएंट पीरियड्स की बात करेंगे तो स्कूल सिस्टम नहीं था। बिल्कुल। मिडीवल पीरियड में भी स्कूल सिस्टम नहीं था। इट वाज नॉट लाइक द वे वी आर हैविंग स्कूल्स राइट नाउ। इस तरह का कोई सिस्टम नहीं था। ये एक मॉडर्न कंसेप्ट है। स्कूल का जो कंसेप्ट है, ये एक मॉडर्न कंसेप्ट है।
18th सेंचुरी से हम देखते हैं कि दुनिया में स्कूल्स वजूद में आए हैं. उससे पहले स्कूल का कोई सिस्टम नहीं था. अब स्कूल का मकसद ही है सकाफती फरोग, कल्चरल डेवलपमेंट. तो करना क्या है, एजुकेशन के जरिए हम पहला जो काम है, एज ए टीचर मैं बताऊंगा, एज ए लेक्चरर मैं बताऊंगा, फर्स्ट थिंग इज दैट वी हैव टू अवेयर आवर स्टूडेंट्स कि हमारा कल्चर क्या है, बिल्कुल हमारी आइडेंटिटी क्या है, हमारी शिनाख्त क्या है. पहला काम है कि अवेयर करना. हम देख रहे हैं इस वक्त के सोशल मीडिया के जो आया है, बाकी चीजें आई, उनका जो इन्फ्लुएंस है हमारी जो यूथ है, जिनको हम कहेंगे जेनजी, जनरेशन जेड जिनको हम कहते हैं, बिल्कुल दे आर डिवेटिंग फ्रॉम द ट्रेडिशंस. उनको पता ही नहीं है कि हमारे ट्रेडिशंस क्या है, हमारे कस्टम्स क्या है. एज ए टीचर मुझ पे ये जिम्मेदारी है, तालीमी निज़ाम पे ये जिम्मेदारी है कि हम पहले अवेयर करें लोगों को. बच्चों को पहले अवेयरनेस की जरूरत है. जब बच्चे अवेयर हो जाएंगे कि हमारे कस्टम्स, हमारे ट्रेडिशंस, हमारे बिलीफ्स क्या है, उसके बाद हमें उनका एटीट्यूड चेंज करना है. बिल्कुल. लेकिन पहला जो काम है दैट इज अवेयरनेस. और अवेयरनेस में जो सबसे अहम रोल है वो तालीम का है. बिल्कुल सही. तालीम बच्चों को अवेयर कर सकती है अपने रूट्स के बारे में, अपने ट्रेडिशंस के बारे में. दूसरा स्टेप मैंने बताया कि उसके बाद उनका एटीट्यूड चेंज करना है. दैट माई कल्चर इज यूनिक. मेरी जो सकाफत है ये यूनिक है, क्योंकि हर एक सोसाइटी की जो सकाफत होती है दैट इज यूनिक. आई एम कश्मीरी बिकॉज ऑफ माई कल्चर, और इस यूनिकनेस को मुझे नहीं छोड़ना है. बिल्कुल. अगर मैंने अपने कल्चर को छोड़ा, मेरे जिस्म के नशोनुमा से, मेरा जो जेनेटिक मेकअप है, इससे मैं कश्मीरी नहीं हूं. आई एम ए ह्यूमन बीइंग लाइक अदर एनिमल्स. मैं भी आई एम मेड अप ऑफ सेल्स, टिश्यूज. तो इससे मैं कश्मीरी नहीं बनता हूं. अगर मैं कश्मीरी हूं वो मैं अपने कल्चर की वजह से हूं. बिल्कुल सही. तो दूसरा काम है वी हैव टू चेंज द एटीट्यूड ऑफ आवर स्टूडेंट्स. क्या होता है बेसिकली हमारे समाज में एक मामला ये भी है कि जब एक बच्चा स्कूल आता है वो इस मकसद के लिए स्कूल आता है कि इसको जॉब मिलेगी. ये साइंस, इनोवेशन, क्रिएटिविटी, क्रिटिकल एनालिसिस वो सीखेगा ताकि ये मार्केट में जाकर एक अच्छी जॉब हासिल करेगा. इसको हम कहते हैं कलरिकल कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन. हमारे यहाँ एक कलरिकल कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन चलता है. पेरेंट्स बच्चे को इसीलिए स्कूल में दाखिला कराते हैं बच्चे का कि कल को जाके इसको जॉब मिलेगी. लेकिन उनका भी, पेरेंट्स का भी एटीट्यूड चेंज होना चाहिए और बच्चे का भी एटीट्यूड हमें चेंज करना है. नहीं, एजुकेशन का एक बेसिक मकसद, वन ऑफ द फंडामेंटल एम्स ऑफ एजुकेशन इज द कल्चरल डेवलपमेंट. इन जनरल एक सोसाइटी का एटीट्यूड बिल्कुल. हाँ, हमें सोसाइटी, एज टीचर मुझे सोसाइटी का एटीट्यूड चेंज करना है कि दिस कल्चरल डेवलपमेंट इज वन ऑफ द एम्स ऑफ एजुकेशन. तो उसके बाद करिकुलम के जरिए से, करिकुलम भी और बातचीत करेंगे करिकुलम. फिलहाल हम रुक करते हैं आपकी ओर. सो एज अ स्टूडेंट ऑफ बैचलर्स इन इंग्लिश, तो आपको क्या लगता है जो कश्मीरी लिटरेचर है या जो कश्मीरी पोइट्री है वो कैसे हमारे कल्चरल आइडेंटिटी के साथ हमें कनेक्ट करते हैं? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आपने मुझे यहाँ इस काबिल समझा कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में इन्वाइट किया. तो जहाँ तक कश्मीरी लिटरेचर और पोइट्री का ताल्लुक है, ये एक्ट करते हैं एज टॉर्च बियरर्स फॉर द यूथ टू delve deeper into the region's rich history, culture and ethos. Furthermore, जो यहाँ के लोकल पोइट्स हैं जैसे ललदद है, हब्बा खातून है, इनकी वर्क्स के थ्रू हम सीख सकते हैं जो टाइमलेस थीम्स है, जैसे स्पिरिचुअलिटी है, रेजिलियंस है या लव फॉर नेचर है, जो रेजोनेट करता है डीपली विद द कश्मीरी हेरिटेज, तो वो हम सीख सकते हैं. फर्दरमोर इन वर्क्स के थ्रू जो यहाँ का यूथ है वो सीख सकता है, वो देख सकता है कि जो यहाँ के एस्पायरेशंस हैं, जो एंसेस्टर्स इनके रहे हैं, बिल्कुल उनकी एस्पायरेशंस या उनकी स्ट्रगल्स क्या रही हैं, और उससे वो डीपली कनेक्ट कर सकता है विद देयर रूट्स. जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. आपसे आगे और बातचीत करेंगे. फिलहाल हम रुक करते हैं आपकी और बात करते हैं चूंकि अभी जो है डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है वो तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है, राइज हो रहा है उनका नंबर. तो जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन जो है ये हमें कैसे मदद कर सकता है कल्चरल आइडेंटिटी को प्रमोट करने में? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर इन्वाइटिंग मी हियर. ये जो हमारा जो जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन है, मास मीडिया है, दिस हेल्प्स अस टू प्रमोट आवर कल्चर. जैसे फिल्म्स हो गई, कश्मीर पे डॉक्यूमेंट्रीज हो गई, जैसे इनाम ने मेंशन किया ललदद और हब्बा खातून. वी एज अ यूथ कैन मेक लाइक फिल्म्स, डॉक्यूमेंट्रीज और एनीथिंग दैट कैन प्रमोट कश्मीरी कल्चर. लाइक जैसे हमने बनाया था अपनी यूनिवर्सिटी में, हमने बनाया था एक फिल्म ललदद पे.
تو اس نے پروموٹ کیا تھا اس ٹائم پہ، لٹرلی سوسائٹی ہماری یونیورسٹی نے بنائی ہے، اس سے پروموٹ ہوا بہت کشمیری کلچر. ایسے ہی جیسے سوشل میڈیا پہ ہم نے کچھ پوسٹ کر دیا کشمیر کے بارے میں، اور کشمیری یوتھ جو ہے دے ہیو پاور لائک ٹو اپنا یہ کشمیری کلچر کو پوری دنیا تک پھیلانے میں، پروموٹ کر سکے. تو یہ ہمیں اس میں ہیلپ کرتا ہے. اور لائک میڈیا ہو گیا، نیوز ہو گئی، کشمیر کے کلچر کو کیسے پروموٹ کرنا ہے. جیسے ابھی آٹم تھا ہمارا، اس ٹائم پہ ہمارے شالیمار باغ اینڈ اور لائک اس سے ٹورزم بھی گرو ہوا، اس سے کلچر پروموٹ ہوگا، کشمیر کا جو مین کلچر ہے اپنا وہ پروموٹ ہوگا. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کی اور رخ کرتے ہیں، آپ بات کر رہے تھے کریکولم کی، جو 10+2 کریکولم ہے، آپ کو کیا لگتا ہے جو 10+2 کریکولم ہے کیا یہ انکارپوریٹ کر رہا ہے ان کلچرل ویلیوز کو، ایجوکیشنل ویلیوز کو، یہ انکارپوریٹ کر رہا ہے، اور ابھی کیا کچھ چینجز ایڈیشن کی ضرورت ہے؟ اور جی بالکل، بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا. اگر ہم 10+2 لیول کی بات کریں تو جو ہمارے ثقافتی ورثہ ہے اس کا زیادہ ذکر نہیں ہے وہاں پہ. یہ بدقسمتی کی بات ہے. بالکل. جو ہمارا ہیومینٹیز یہ بلاک ہے وہاں پہ دیر از اسکوپ فار دس ٹائپ آف کیریکولم، لیکن انفارچونیٹلی بہت کم ملتا ہے. لیکن اگر ہم اسکول لیول پہ مطلب پرائمری لیول، سیکنڈری لیول پہ ایلیمنٹری لیول پہ بات کریں گے تو وہاں پہ چاہے ہم لینگویجز کے ذریعے یا ہماری جو ہسٹری ہے اس میں ہمیں ملتا ہے کہ دیر آر تھنگس انکارپوریٹڈ اباؤٹ دی کلچر، لیکن جس لیول کا ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. چاہے ہم بیسک لیول کی بات کریں تو سیکنڈری لیول پہ تو ایک معاملہ ایسا ہے کہ وی ہیو ڈائیورسفیکیشن، وہاں ڈائیورسفیکیشن ہے. وی ہیو میڈیکل اسٹوڈنٹس، وی ہیو ہیومینٹیز اسٹوڈنٹس. تو میڈیکل کے وہاں تو پاسبل نہیں ہے کہ ہم ڈائریکٹلی جو ہمارا ایکیڈمک سلیبس ہے، جو ہمارا کیریکولم ہے وہاں تو انکلکیٹ ڈائریکٹلی نہیں کر سکتے ہیں. بٹ دیر آر پروویژنس، وہاں پہ بھی پروویژنس ہیں. جو ہمارا ایکسٹرا کیریکولر پارٹ ہے، جو ہمارا کو کیریکولر پارٹ جس کو ہم کہتے ہیں، وہاں پہ پروویژن ہے. تو وہاں پہ لیکن وہاں پہ بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. جتنا ہم سے ہو سکے پاسبل تھا ہم اتنا نہیں کرتے. بالکل نہیں، جتنا پاسبل تھا اتنا بھی ہم نہیں کرتے. اپنے کلچر کو پرزرو کرنے کے لیے 10+2 لیول پہ جتنا پاسبل تھا وی آر ناٹ ڈوئنگ دیٹ. ہم سے اتنا نہیں ہو پا رہا ہے. بالکل. تو یہاں پہ میں کہتا ہوں کہ ایڈمنسٹریٹو لیول پہ بھی کمی ہے، اسکول لیول پہ بھی کمی ہے. جس طرح اگر ہم نے دیکھا کہ سپورٹس ہم نے اچھی طرح سے انکارپوریٹ کر دیا، اس کا ایک اچھا رجحان ہے ہمارے اسکول. بالکل. لیکن اس میں ایک چیز ہے، کلچر کو انکلکیٹ کرنے کے لیے بچہ تب آپ کے ان ایکٹیویٹیز میں حصہ لے گا جب اس کو اس کے لیے کچھ ملے گا. یعنی ہمارا ایک انٹرنل اسسمنٹ ہوتا ہے. تو انٹرنل اسسمنٹ ہم سپورٹس کا کرتے ہیں، انٹرنل اسسمنٹ ہم بچے کی اٹینڈنس کا کرتے ہیں، انٹرنل اسسمنٹ ہم باقی چیزوں کا کرتے ہیں. اگر انٹرنل اسسمنٹ میں اس چیز کا بھی کوئی پروویژن ہوتا کہ بچہ کتنا اپنی ثقافت کے ساتھ وابستہ ہے، کتنی اس کو لگن ہے اپنی ثقافت کے ساتھ، اگر اس میں بھی کچھ اس کو گریڈز ملتے تو وہ بیٹر رہتا. بالکل، وہ اس میں زیادہ انٹرسٹ شو کر پاتے. بالکل. اس کے لیے ورکشاپس ہوتے، اس کے لیے سیمینارز اگر سکولز میں ہوتے تو ایک بچہ کتنا انوالوڈ ہے اس چیز کے ساتھ. اس کے لیے اگر اس کو کچھ گریڈز ملتے، حالانکہ گریڈز کہنا ایک اچھی بات نہیں ہے، ہم زیادہ گریڈز کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، لیکن ایک اس کا بچے کو فائدہ ملنا چاہیے تھا کہ اگر بچہ ثقافت کے ساتھ وابستہ رہتا ہے، اپنے روٹس کو جاننے کی کوشش کرتا ہے، اس میں ایکٹیو رہتا ہے. فار ایگزامپل وی ہیو ہمارے کلچر میں لڑیشا ہے، بانڈ پتھر ہے. اگر بچہ ان چیزوں میں انٹرسٹ لیتا ہے تو اس کے لیے اس کو کچھ ملنا بھی چاہیے وہاں سے، تو بچہ زیادہ کینلی اس میں انٹرسٹ لے سکتا ہے. بالکل. دوسری بات، اب ہم بات کریں گے جو ہیومینٹیز سبجیکٹ ہے وہاں پہ بھی مسئلہ ہے. اب ہم 11th 12th لیول پہ لوکل ہسٹری نہیں پڑھا سکتے. لوکل ہسٹری کے لیے ہمارا جو پرائمری یا جو ہمارا ایلیمنٹری ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پہ پروویژنز ہیں. تو بچہ جب ایڈولسنس ایج میں ہوتا ہے، 11th 12th لیول پہ ہوتا ہے، وہاں پہ ہم لوکل ہسٹری زیادہ نہیں پڑھا سکتے ہیں. بالکل. وہاں ہمیں وی ہیو ٹو گو فار نیشنل ہسٹری، وی ہیو ٹو گو فار انٹرنیشنل ہسٹری، ماڈرن ہسٹری، میڈیول واٹ ایور. وہاں زیادہ یہ پروویژن نہیں ہو سکتا. تو پروویژن یہ ہے کہ کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے ذریعے ہم ان چیزوں کو پروموٹ کر سکتے ہیں. بالکل. بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کی رخ کرتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں لینگویج کی تو
تو لینگویج کے ذریعے ہم کیسے کنیکٹ کر سکتے ہیں کلچرل آئیڈینٹی کے ساتھ؟ دیکھیے جہاں تک انگلش لینگویج کا تعلق پڑھتا ہے، کھیلتا ہے، جھولتا اچھلتا ہے، دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راستہ ہے، آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. انگلش لینگویج کا ڈوئل رول بنتا ہے ٹو پروموٹ ایز ویل ایز ٹو پرزرو کلچرل آئیڈینٹی. دیکھیے جہاں تک کشمیری لینگویج کا تعلق ہے وہ امپورٹنٹ ہے ٹو ایڈریس ٹو کنیکٹ ود دی نیوئنسز آف دی لوکل کلچر اور ٹریڈیشنز، بٹ جو انگلش لینگویج ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے ٹو ایکسپوز دیز کلچرل ٹریجرز ٹو دی ریسٹ آف دی ورلڈ. اور مور اوور اس میں جو ہے جو یہاں کے لوکل اسکالرز ہیں یا رائٹرز ہیں ان کو کافی زیادہ ہیلپ ملتی ہے ٹو انٹرپریٹ اینڈ ٹرانسلیٹ دیز ورکس فار اے واسٹ آڈینس انگلش سے. بالکل صحیح. اور اس سے جو ہے ہم اس کلچرل آئیڈینٹی کو پروموٹ کر سکتے، جو ہمارا ٹریڈیشنل ویلیو ہے اس کو پروموٹ کر سکتے. بالکل، بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کیوں رخ کرتے ہیں جب ہم بات کرتے ہیں جو ہمارے نوجوان ہیں وہ کیسے جو کلچرل آئیڈینٹی ہے، یہاں کے جو ٹریڈیشنل ویلیوز ہے ان میں ان کو پرزرو کرنے میں، ان کو فروغ دینے میں وہ کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں؟ وہ ایسے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں جیسے ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا ایز این ایگزامپل فلمز اور ڈاکیومنٹریز اور لائک سوشل میڈیا. اٹ از لائک سب سے زیادہ پاور ہے سوشل میڈیا میں. بالکل. سوشل میڈیا کے تھرو پروموٹ کر لیا اپنا کشمیری کلچر، کشمیر کو دکھایا کہ کشمیر کیسا ہے، ناٹ دا اولڈ کشمیر جو دکھایا جاتا تھا پہلے، بٹ جو ابھی کشمیر ہے، جو یہاں کا کلچر ہے، فیرن ہو گیا، کانگڑی ہو گیا، لائک دیٹ کلچر وہ ہم دکھا سکتے ہیں لوگوں کو، پوری دنیا کو، کیونکہ سوشل میڈیا از ورلڈ وائڈ تو ہم یہ پوری دنیا کو دکھا سکتے ہیں، تو اس سے پروموٹ ہوتا ہے ہمارا کشمیری کلچر. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. جب ہم بات کرتے ہیں اسکل ڈیولپمنٹ کی، ہم بولتے ہیں اسکل ڈیولپمنٹ جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے اور ابھی کافی زیادہ توجہ جو ہے وہ اسکل ڈیولپمنٹ پہ دیا جاتا ہے. وہیں پہ جب ہم کلچرل ویلیوز کی بات کرتے ہیں تو جو ہمارے یہ جو کلچرل ویلیوز ہیں ان کے ساتھ جو کلچرل ویلیوز ہیں ان کا جب ہم دیکھتے ہیں ابھی ماڈرنائزیشن دور ہے تو ہم کیسے ان دونوں کے بیچ میں برج کریٹ کر سکتے تاکہ جو ماڈرنائزیشن ہے اور جو ہمارے کلچرل ویلیوز ہیں ان کو ہم کنیکٹ کر سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کون سے ایسے چیلنجز ایز این ایجوکیٹر آپ کو کون سے ایسے چیلنجز ہیں جن کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بالکل صحیح بات فرمایا آپ نے، بجا بات ہے. آج عالمگیریت کا دور ہے جس کو ہم گلوبلائزیشن کہتے ہیں. تو اس گلوبلائزیشن میں جو ہمارا یوتھ ہے وہ زیادہ انکلائنڈ ہے ٹورڈز ویسٹرنائزیشن. بالکل. وہ فیل کر رہے ہیں شاید دس از دا بیسٹ تھنگ، لیکن ان کا جو میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا کہ ایٹیٹیوڈ چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ وی آر آلسو یونیک. ہمارا بھی اپنا جو یہ کلچر ہے یہ یونیک ہے، یہ بھی یونیک ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم بھول گئے ہیں ان تک وہ پہنچانا، جو ہمارا کریٹیوٹی جو ہم میں تھی، جو ہمارا بیسٹ تھا وہ ہمارے یوتھ تک نہیں پہنچتا ہے. اب دیکھیے سوشل میڈیا کی بات یہاں پہ چھڑ گئی، تو سوشل میڈیا پہ جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو ہمارا جو بیوٹیفل چیز ہے وہ سامنے نہیں آ رہا ہے. ہماری ہی پرابلم ہے، ہم اپنی بیوٹی کو، ہم اپنے ایستھیٹک ویلیوز کو سامنے نہیں لا پا رہے ہیں. بالکل، کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا بھی ایک پلیٹ فارم ہے جہاں پہ ہم ان چیزوں کو پروموٹ کر سکتے ہیں. آپ دیکھیے جو ہمارے یوٹیوبرز ہیں وہ بھی ان چیزوں کے پیچھے پڑ گئے ہیں جن کا کلچر کے ساتھ کوئی وابستگی ہی نہیں. بالکل. شاید پیسہ کمانے کی وجہ سے کچھ اور مطلب کئی اور ان کے اپنے مسئلے ہیں، بالکل، جس کی وجہ سے ہمارا جو لوکل کلچر ہے وہ سامنے نہیں آ رہا ہے. ایکسیپشنز آر دیئر، کچھ یوٹیوبرز ایسے ہیں جو پروموٹ کر رہے ہیں، لیکن اسکول لیول پہ اگر ہم بات کریں ان ویلیوز کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک ہیریٹیج کلب ہونا چاہیے. یو ول فائنڈ میتھمیٹکس کلب ہر ایک اسکول میں ہوگا، سائنس کلب ہر ایک اسکول میں ہوگا، لیکن یہ ہیریٹیج کلب کیوں نہیں ہے؟ جب ہم کہیں گے کہ ایجوکیشن کا مقصد ہے کلچرل ڈیولپمنٹ، ہاں ٹھیک ہے میتھمیٹیکل ایٹیٹیوڈ بھی بچے میں پیدا کرنا ہے، سائنٹیفک، دس از دا ایج آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، سائنس تو پڑھانا ہے، لیکن وائی ناٹ دس ہیریٹیج کلب؟ ایک ہیریٹیج کلب کیوں نہیں ہے ہمارے اسکولز میں؟ بالکل. تو یہ چیلنجز ہے. ایز ٹیچر میں چاہتا ہوں کہ میں بچوں تک پہنچاؤں اپنا کلچر، بٹ پروویژنز آر ناٹ دیئر. ہاں پچھلے 1-2 سال سے ہو رہا ہے، وہ کلا اتسو کا ایک پروگرام آ گیا، بہت اچھا پروگرام ہے، لیکن اس میں بھی اس کو زیادہ فروغ دینے کی ضرورت ہے. ایسے پروگراموں کو زیادہ فروغ دینے کی ضرورت ہے.
اگر ہم اسکول لیول پہ کوئز آرگنائز کریں، سیمینارز آرگنائز کریں، ورک شاپس آرگنائز کریں، تو یہ بچے کے لیے ایک اپرچونٹی مل سکتی ہے، اس کے تھرو ہم بچوں تک اپنے ویلیوز پہنچا سکتے ہیں. بالکل، بہت بہت تو ہیریٹیج کلب اس میں بہت اچھا رہے گا، یہ ایک بہت اچھی بات ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گا. جب ہمارے اے پی جے عبدالکلام ہمارے پریزیڈنٹ تھے تو راشٹرپتا بھون میں انہوں نے ایک ہٹ سی بنائی، اور اس ہٹ کا مقصد وہ ایک ٹریڈیشنل ہٹ تھی، وہ خود رہتے بھی اسی میں تھے. بالکل. مقصد کیا تھا؟ مقصد یہی تھا کہ جو روٹس ہیں وہ میں اپنے ہائر لیول تک پہنچاؤں، جو راشٹرپتی بھون ہے وہاں تک وہ ہٹ پہنچائے گی. لیکن جب وہ پریزیڈنٹ نہ رہے، جب وہ اس دنیا سے چلے گئے، وہ ہٹ بھی چلے گئی. یہی حال ہمارے سکولز کا بھی. اگر ہم کوئی انیشیٹو لیتے ہیں وہ ایک دن کے لیے رہتا ہے، ایک مہینے کے لیے رہتا ہے، پھر اس پہ بات کرنے کے لیے کوئی سامنے نہیں آتا ہے. میں یہاں پہ تعریف کروں گا غلام نبی آتش صاحب کے، جنہوں نے انٹینجبل کلچرل اسپیکٹس آف کشمیر، یعنی جو انٹینجبل کلچرل ہیریٹیج ہے کشمیر کی، اس پہ ایک اچھی کتاب لکھی. تو صحافیوں کو، مفکر جو ہیں، شاعر جو ہیں، پوائٹ جو ہیں، ان کو سامنے آنے کی ضرورت ہے. بالکل. تاکہ جو بات ہے، جو پیغام ہے، جو کلچر ہے، وہ ہمارے یوتھ تک پہنچے. یوتھ جب یوٹیوب کھولتا ہے، کسی بھی چینل پہ آتا ہے، تو وہاں پہ ویسٹرنائزیشن ہوتے ہیں. بالکل. ویسٹ کے کنسپٹ جو ہے تو ان کو زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے. دس از دا بیسٹ، یہی بیسٹ چیز ہے. لیکن جب وہ یوٹیوب کھولیں گے، جب اپنا کچھ آئے گا، دے ول اپریشیٹ، وہ کنیکٹ بھی کر پائیں گے. بالکل بالکل، ڈیفینیٹلی وہ اپریشیٹ کریں گے. ان میں اپریشیٹ کرنے کی صلاحیت ہے، بچوں میں صلاحیت ہے، لیکن کہیں نہ کہیں فالٹ ہماری ہی طرف سے ہے. تو اس چیز کو اپریسیشن کی ضرورت ہے. ہمیں آگے آنا ہے اور ان چیزوں کو سامنے لانا ہے، بالکل تک سامنے لانے کی ضرورت ہے. جی. اب جو آپ نے چیلنجز کی بات کی، چیلنج ہی ہے کہ گلوبلائزیشن ہے، ماڈرنائزیشن ہے، اور ویسٹرنائزیشن ہے. تو اس میں بچہ یہ فیل کرتا ہے کہ اپنا کلچر پڑھ کے مجھے کیا حاصل ہوگا، مجھے جاب کی ضرورت ہے، تو اپنا کلچر پڑھ کے مجھے جاب تو نہیں ملے گا. لیکن بچے کا وہی ایٹیٹیوڈنل چینج، وہ اپنی شناخت کو اگر ہمیں برقرار رکھنا ہے تو اپنے کلچر کو بھی سمجھنا ہے. اب سائنس بھی پڑھو، اب کریٹیکل انالیسس بھی، پرابلم سالونگ ایٹیٹیوڈ بھی پیدا کرو، لیکن ساتھ میں اپنی شناخت کو بھولنا نہیں ہے. بالکل. بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کی رخ کرتے جیسے اعجاز صاحب نے ابھی بات کی کہ رائٹر جو ہے ان کی مدد کی وجہ سے ہمارا جو کلچرل ویلیو ہے اس کو ہم پروموٹ کر سکتے ہیں، اس کو ہم پرزرو کر سکتے ہیں. تو جب ہم بات کرتے ہیں ینگ رائٹرس کی، تو ینگ رائٹرس اپنے ورک کے ذریعے کیسے ماڈرنائزیشن اور ان کلچرل ویلیوز کو کنیکٹ کر سکتے ہیں، ٹریڈیشنل ویلیوز کو کنیکٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک ینگ رائٹرس کا تعلق ہے، ینگ رائٹرس کو چاہیے کہ وہ ہائبرڈ اپروچ اپنائیں. بالکل. ان کو چاہیے کہ وہ یوز کریں ماڈرن فارمز آف اپروچ، جیسے سوشل میڈیا ہے یا ولاگز ہے یا کنٹمپرری آرٹ ہے، اس کا یوز کریں، لیکن ایٹ دی سیم ٹائم جو اپنا کنٹینٹ ہے اس کو گراؤنڈڈ رکھے ود کشمیری ویلیوز، ان کشمیری فولکلور، ان کشمیری ٹریڈیشنز، ان کشمیری فلاسفیز. تو اس سے وہ ایک بیلنسڈ اپروچ اپنا سکتے ہیں. ایک تو ماڈرنائزیشن بھی ساتھ چلے گی، اور جو کشمیری ٹریڈیشنز ہیں، جو ویلیوز ہیں، وہ بھی ساتھ رہیں گی. جی، بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کی رخ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں جو چونکہ آپ ایک طالب علم ہیں، تو آپ کے ایکسپیرینس میں آپ کو کیسے شیپ کیا ہے جو یہ تھاٹس ہے، جو یہ انڈرسٹینڈنگ ہے ہمارے ٹریڈیشنل ویلیوز کے ریلیٹڈ؟ لائک میرا جو ایکسپیرینس ہے ٹریڈیشنل ویلیو سے ریلیٹڈ، لائک اس نے میرے کو شیپ کیا ہے کہ کشمیر کا جو کلچر ہے، میرے کو دکھایا گیا تھا بچپن سے کہ کشمیر کا جو کلچر ہے اٹ از لائک اونلی کہ یہاں برف ہے اینڈ وہ ہے، یہ ہے، یہاں کا حالات خراب ہے. بٹ جو میں نے پھر اپنی کریٹیکل تھنکنگ میں دیکھا، جو میں یونیورسٹی گیا، بالکل جو مجھے وہاں دکھایا گیا، جیسے ہماری یونیورسٹی میں اپنا کلچرل کلب ہے، جیسے سر نے بات کی تھی کلچرل کلب کا، اٹ از لائک گوئنگ ویل. اور للدت لٹریری سوسائٹی ہے، ایز آئی ٹاکڈ اباؤٹ اٹ، وہ اس نے مجھے دکھایا کہ کشمیر کا جو اصلی کلچر ہے وہ کیا ہے، کشمیر کا کلچر ہمیں کیا بتانا چاہتا ہے، کیا پورٹرے کرنا چاہتا ہے کشمیر کا کلچر. تو اس نے میری سوچ پوری بدل دی کشمیر کے کلچر سے ریلیٹڈ. اینڈ میرے جتنے بھی دوست رائٹرز ہیں
लाइक अभी मॉडर्न राइटर्स हैं वो कश्मीर के बारे में कैसे लिखते हैं, कितना मतलब कश्मीर के कल्चर को कैसे प्रमोट करते हैं, तो उसने मेरी थिंकिंग बिल्कुल चेंज कर दी। बिल्कुल, हमारे यहाँ कश्मीरी कुजीन भी हैं जिसको हम प्रमोट कर सकते हैं, जैसे आप बोल रहे थे यूट्यूब की बात कर रहे थे, हम सोशल मीडिया की बात कर रहे थे, उनके ज़रिए भी हम इनको प्रमोट कर सकते हैं। बात करेंगे चूँकि आपने कुछ कम्पिटिटिव एग्ज़ाम जैसे सेट नेट क्वालिफाई किया है, तो क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए आजकल के जो बच्चे हैं जो प्रिपेयर कर रहे हैं इन जैसे एग्ज़ाम्स के लिए, और क्या कुछ चेंजेस आई है एग्जाम पैटर्न में? देखिए, पहले मैं जो आपने एग्जाम पैटर्न की बात की उस पे आऊँगा जी। अगर आप नेट सेट की बात की आपने की तो ये 2011 तक ये सब्जेक्टिव चल रहा था जी। उसके बाद ये ऑब्जेक्टिव टाइप में कन्वर्ट हो गया। तो ऑब्जेक्टिव टाइप में एज ए स्टूडेंट आपको भी पता होगा कि यू शुड हैव डीप अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सब्जेक्ट, यानी you have to go into deep in depth study of the subject। आपका जो कंसेप्ट है वो पूरा क्लियर होना चाहिए। और दूसरी बात, जहाँ तक आपने बताया कि जो हमारे एस्पायरिंग टीचर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं जो डिपार्टमेंट में आना चाहते हैं, उनकी क्या स्ट्रेटजी रहनी चाहिए। यहाँ पे मैं आपको एक फिलासफर की बात कहूँगा, पाउलो फ्रायर एक फिलासफर हैं। वो एजुकेशन को मानते हैं द प्रोसेस ऑफ प्रॉक्सिस। प्रॉक्सिस मीन्स कंसंटाइजेशन, यानी एजुकेशन का मकसद ये नहीं है, इट इज नॉट ए बैंकिंग कंसेप्ट। बैंकिंग कंसेप्ट वो मानते हैं कि डेड आउटडेटेड फैक्ट्स हम बच्चे के जहन में डालते हैं, फिर एट द टाइम ऑफ एग्जामिनेशन ही वोमिट्स आउट दोज फैक्ट्स ऑन द पीस ऑफ पेपर। तो दैट्स नॉट एजुकेशन, वो एजुकेशन नहीं है। एजुकेशन इज समथिंग विच इन्वॉल्व्स यू इन डायलॉग, विच इन्वॉल्व्स यू इन डिस्कशन, जो आपके क्रिटिकल एनालिसिस तक पहुंच जाए, जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने की सलाहियत में आप में पैदा करे। वो क्रिटिकल एनालिसिस आपने करनी है। जो भी आप पढ़ते हैं इसकी क्रिटिकल एनालिसिस करनी है। बिल्कुल सही। फॉर एग्जांपल मैं आपको ऐसे समझाऊं, मुगल पीरियड, मुगल पीरियड का जवाल आ गया, हम ये पढ़ते हैं ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, नहीं, इस चीज को क्रिटिकली एनालाइज करने की जरूरत है। कौन सी ऐसी पॉलिसी रही जो रिस्पॉन्सिबल है किसी भी बादशाह की। जो हमारे हिस्टोरियंस हैं उनको ऐसे ही पढ़ाना चाहिए बच्चों को कि अगर किसी एम्परर का जवाल आ गया या किसी का उरूज आ गया, क्रिटिकली इस चीज को एनालाइज करो। बिल्कुल। तो यहाँ सिर्फ ये नहीं समझना है कि इसका जवाल इस चीज से नहीं, इस चीज को क्रिटिकल एनालिसिस की जरूरत है। बिल्कुल सही। तो हर एक सब्जेक्ट में क्रिटिकल एनालिसिस की जरूरत है। जी, आखिरी पे हम यही बोलेंगे कि स्किल डेवलपमेंट के साथ साथ मॉरल एजुकेशन भी जरूरी है, कल्चरल डेवलपमेंट भी बहुत ज्यादा जरूरी है। आप सब माहिरीन का बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर तशरीफ लाने के लिए और इतनी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन हमारे साथ और हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करने के लिए। एक बात मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कल्चर के हवाले से ही, जो मैं भूल गया पहले कहना। हमारे बच्चे पिकनिक्स जाते हैं, जो मोनूमेंट्स हैं, गार्डन्स हैं, शालीमार गार्डन है, बच्चा वहां जाता है, वो वहां पे खूब एंजॉय करता है। लेकिन बच्चा 4 बार गया होगा शालीमार बाग, 5 बार गया होगा, लेकिन इसकी डिजाइनिंग क्या है, वहां पे आर्किटेक्चर जो है बिल्कुल क्यों इस तरह का बना हुआ था, इसके पीछे रीजंस क्या है, उनके लिए वहां पे कोई अगर एक्सपर्ट होता है, जो हमारी एकेडमी है यहाँ पे आर्ट कल्चर लिंग्विस्टिक्स की जो हमारी एकेडमी है, अगर इन गार्डन्स में कोई एक्सपर्ट्स होते जो बच्चों को समझाते कि इन चीजों के पीछे वजह क्या है, ये जो आर्किटेक्चर है क्यों ऐसे बनाया जाता था, तो बच्चे वेल इन्फॉर्म्ड रहते इन चीजों के बारे में। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अभी तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। इंशाल्लाह अगले शुमारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज।